بنام خداون بند مہربان لاکھوں درود و سلام پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر اور ان کی آل پاک پر شروع کرتا ہوں اللہ رب العزت کے نام سے اور آپ سب کو سلام عرض کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو جو ہے شیخ سعدی کے حالات زندگی کے حوالے سے بنائی جا رہی ہے اور آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں شیخ سعدی شیرازی کہ یہ ویڈیو پیش کرنے سے قبل جو میرے سٹوڈنٹس ہیں اسپیشلی ان کے لیے ایک نوٹ ہے کہ یہ ویڈیو ان سٹوڈنٹس کے لیے ہے جو ویڈیو کو لائک کریں کسی ایک کے ساتھ آگے شیئر کریں اس لیے کہ اکثر میں دیکھتا ہوں کہ ویڈیو جو ہے وہ کم از کم سو سٹوڈنٹس نے واچ کی ہے جبکہ لائک کرتے ہوئے اسی دوران لائک کیا جا سکتا ہے اتنا وقت درکار بھی نہیں ہوتا ضرورت نہیں ہوتی اتنے زیادہ وقت کی لیکن لائک نہیں کرتے تو یہ اپنا وظیفہ سمجھ کے آپ لائک کریں گے کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ مجھے کتنی محنت کے ساتھ یہ ویڈیو تیار کرنی پڑتی ہے اس ویڈیو کے اندر میں نے اس ساری بحث کا خلاصہ کیا ہے اور کچھ اہم آپ کہہ لیں کہ ہیڈنگز بنائی ہیں جنہیں آپ اچھی طرح سے اگر یاد کر لیں تو یہ نوٹ آپ کو یاد کرنا بھی آپ کے لیے آسان ہو جائے گا اور اس کو آگے لکھنا بھی بہت آسان ہو جائے گا سب سے پہلے نام کنیت تخلص القابات تاریخ ولادت جائے ولادت ابتدائی تعلیم و تربیت خاندان اور تربیت اعلیٰ تعلیم اساتذہ سیر و سیاحت واپسی اور بقیہ عمر تصانیف مقام و منزلت نمونہ کلام وفات مزار خصوصیات کلام اگر آپ اس ایک یہ پیج جو آپ کے سامنے ہے اس کا سکرین شاٹ لے لیں ویڈیو کا تو یہی چیزیں اگر آپ یاد کر لیں تو آسانی کے ساتھ آپ اس نوٹ کو آ, لکھ سکتے ہیں اور بہترین آپ آ, پریزنٹ کر سکتے ہیں اور نمبر بھی پورے کے پورے انشاءاللہ اس میں حاصل کر سکتے ہیں آ, ہم چلتے ہیں انہی ہیڈنگز کی وضاحت کی جانب کہ جو ہیڈنگ میں نے آپ کے ساتھ بیان کی اور ان ہیڈنگز میں بھی جو اکا دکا الفاظ ہیں میں نے کوشش کی کہ ان کو دوسرا کلر دے دوں وہ کلر آپ دیکھ کے مثلا میں نے زیادہ تر کوشش کی ہے کہ ریڈ کلر ہو تاکہ وہ ایک لفظ جو ہے اگر آپ کو اچھی طرح سے یاد ہے تو باقی آپ ٹوٹل کوشش کریں کہ سیلف رائٹنگ میں اپنی رائٹنگ کے اندر جو ہے وہ لکھنے کی نام آپ کا مکمل نام ابو محمد مشرف الدین مسلح بن عبداللہ بن مشرف تھا اب ابو محمد مشرف الدین مسلح یہاں تک اگر آپ اچھی طرح سے یاد کر لیں تو بن عبداللہ اور بن مشرف یہ یاد کرنا اتنا زیادہ کوئی مشکل آپ کے لیے نہیں رہ جاتا تو یہ آپ کا مکمل پورا نام ہے جو میں نے آپ کے سامنے یہاں پر بیان کیا ہے نیکسٹ ہم چلتے ہیں کنیت کی طرف کنیت آپ کی کنیت ابو محمد تھی ہر وہ لفظ کے جس کے شروع میں اہل عرب ابو یا ام کا لفظ لگاتے ہیں اس کو کنیت کہا جاتا ہے تو آپ کی کنیت ابو محمد تھی تخلص تخلص آپ کا تخلص سادی تھا یعنی اگر آپ شیخ سادی کی یا کسی بھی شاعر کی اگر آپ شاعری پڑھیں غزلیں پڑھیں تو آخری شعر میں وہ ایک اپنا مختصر سا چھوٹا تھا ایک نام استعمال کرتا ہے جسے تخلص کہا جاتا ہے تو آپ کا تخلص سادی تھا تو یہ باتیں آپ سیلف رائٹنگ میں اگر آپ دو تین چار لائنوں میں بھی یہ بات لکھنا چاہیں تو بہ آسانی آپ لکھ سکتے ہیں القابات القابات یعنی وہ نام ہوتا ہے کہ جس کے ذریعے سے کوئی دوسرا اسے پکارتا ہے اس کی خصوصیات کی وجہ سے اہل ادب نے آپ کو استاد سخن بادشاہ سخن شیخ اجل اور بطور مطلق استاد کے القابات سے نوازا ہے یعنی یہاں پر جو کلر کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں استاد سخن بادشاہ سخن شیخ اجل استاد یہ الفاظ جو ہیں یہ آپ کے القابات ہیں تاریخ ولادت آپ کی تاریخ ولادت سے متعلق تذکرہ نگاروں میں اختلاف ہے تو تذکرہ نگاروں کا لفظ آپ ذہن میں بٹھا لیں کہ انہوں نے مختلف آرا دی ہیں کہ یہ فلاں سال میں پیدا ہوئے فلاں سال میں پیدا ہوئے یا فلاں سال میں پیدا ہوئے مگر آپ کی مشہور تاریخ ولادت کہ جس پر زیادہ کا اتفاق ہے وہ 606 سو ہجری ہے یہ سات دو آنکھوں والی جو ہے, ہے اسے آپ ذہن میں رکھیں آپ نے یہاں پر پیپر میں یا کہیں بھی لکھتے ہوئے حمزہ نہیں ڈالنا یہ ہے سے مراد ہجری سال ہے تو آپ 606 سو ہجری میں پیدا ہوئے یعنی آج سے تقریباً آٹھ سو سال قبل آپ کی ولادت ہوئی اور جائے ولادت یعنی وہ جگہ کے جہاں پر آپ پیدا ہوئے آپ ایران کے مشہور مشہور و معروف شہر جو ہے مشہور و معروف اور خوبصورت شہر شیراز میں پیدا ہوئے یہ ایران کا ایک مشہور شہر ہے آ, کچھ دن پہلے میں یہاں پہ شیخ سعدی کے مزار پر حاضر بھی ہوا ویسے بھی سارا شہر خوبصورت ہے اور خاص طور پر شیخ سادی شیرازی کی اگر ہم بات کریں تو ان کا مزار اور حافظ شیرازی کا مزار اسی شہر میں ہے یہ دونوں فارسی زبان کے اور ایران کے انتہائی مشہور اور معروف شاعر ہیں سادی شیرازی اور حافظ شیرازی ان دونوں کا مزار شیراز کے اندر موجود ہے ابتدائی تعلیم و تربیت سادی نے ابتدائی تعلیم اپنے والد محترم سے حاصل کی انہوں نے سادی کی تربیت کو بھی خاص اہمیت دی جس کا ذکر سادی نے خود کیا ہے مگر ان کے سادی, سادی کے جو, بچ جو ان کے والد تھے اور وہ شیخ سادی کے بچپن میں ہی وفات پا گئے تھے جملہ بدیر لکھنے میں تھوڑی سی شاید غلطی ہوئی تو آپ اس کو درست انداز میں یاد کر سکتے ہیں کہ شیخ سادی ابھی بچے ہی تھے چھوٹے تھے ان کی عمر ٹوٹل بارہ سال کی تھی کہ جب ان کے والد محترم وفات پا جاتے ہیں تو اس کے بعد ان کے نانا نے ان کی تعلیم و تربیت کا ذمہ جو ہے وہ اپنے دھمے لیا اور اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ شیخ سعدی شیرازی نے جو ابتدائی ادبی اور دینی تعلیم ہے وہ شیراز شہر میں ہی حاصل کی تو یہاں پر آپ الفاظ دیکھ رہے ہیں کہ والد محترم سے حاصل کی نانا سے حاصل کی والد بچپن میں ہی فوت ہو گئے بارہ سال کی تب عمر تھی اور جو ابتدائی ادبی اور دینی تعلیم ہے وہ شکسادی شیرازی نے آ, شیراز میں حاصل کی تو اوپر میں نے دو الفاظ استعمال کیے ایک تعلیم اور ایک تربیت یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں یعنی تعلیم وہ ہے کہ جو الفاظ کا ذخیرہ ہوتا ہے ہم ذہن میں ڈال لیتے ہیں یاد کر لیتے ہیں تربیت جو ہے وہ ہمارے عمل سے پتہ لگتی ہے کہ ہم کتنا تربیت یافتہ ہیں ہم نے کچھ تربیت حاصل کی بھی ہے یا نہیں تو اس لیے میں نے دونوں الفاظ کا ذکر کیا ان کے والد کا ان کی تربیت میں بہت بڑا کردار ہے شخصادی کی تربیت کے اندر نیکسٹ چلتے ہیں ہم خاندان اور تربیت سادی کا جو سارے کا سارا خاندان ہے اگر ہم اس کی بات کریں تو وہ ٹوٹل علماء پر مشتمل تھا اور اس چیز کا ان کی تربیت پر گہرا اثر ہوا کہ جس کا وہ خود اس طرح سے ذکر کرتے ہیں کہ ہمیں قبیلہ یہ من عالمان دین بودند مرا معلم عشق تو شاعری آموخت یعنی میرا سارا کبیلا جو ہے وہ علماء دین پر مشتمل تھا مرا معلم عشق تو شاعری آموخت اور مجھے تیرے عشق کے معلم نے شاعری سکھا دی ہے تو یہاں پر یہ جو فارسی کا شعر میں نے لکھا ہے چھوٹا سا شعر ہے آپ نے اسے لازمی یاد کرنا ہے اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ جب آپ پیپر میں یہ سوال لکھ رہے ہوتے ہیں تو ہیڈنگ جو ہے آپ کوشش کریں کہ نیلے مارکر کے ساتھ لکھ لیں اور نیچے نیلی پینسل استعمال کریں اور جو میں نے ریڈ الفاظ لکھے ہیں کوشش کریں کہ ان کو نیلے مارکر کے ساتھ تھوڑا سا ہائی لائٹ کر دیں تاکہ جو پیپر چیک کرنے والا ہوتا ہے یہ الفاظ جو ہوتے ہیں وہ دیکھتے ہی اس کے ذہن پہ ایک اچھا اثر ڈالتے ہیں اور وہ کوشش اس کی پھر یہی ہوتی ہے کہ وہ آپ کو پورے کے پورے نمبر دے دے اعلیٰ تعلیم مدرسہ نظامیہ بغداد سے حاصل کی یعنی جو موجودہ عراق ہے عراق کے اندر اس کا شہر ہے کیپیٹل بھی ہے جس کا نام بغداد ہے یہاں پر ایک مدرسہ اس زمانے میں مشہور تھا مدرسہ نظامیہ جسے خواجہ نظام الملک توسی نے تعمیر کیا تھا تو خواجہ نظام الملک نظام الملک توسی جو ہے ان کے نام میں نظام کا لفظ آ رہا ہے تو اسی سے مدرسے کا نام بھی مدرسہ نظامیہ پڑ گیا تو آپ نے ابتدائی تعلیم یہاں یہ اعلیٰ تعلیم جو ہے یہ مدرسہ نظامیہ بغداد سے حاصل کی اور یہاں سے جو علوم کہ جن کی آپ نے تعلیم حاصل کی وہ صرف و ناو ہیں صرف و ناو عربی گرامر کے علوم ہیں قرآن حدیث اصول فک طب فلسفہ اور نجوم کی تعلیم آپ نے حاصل کی تو یہ چند ایک جو الفاظ ہیں آپ نے ان کو اچھی طرح سے نشین کر لینا ہے امید ہے کہ انشاءاللہ اگر آپ سنیں گے تو سننے کے ساتھ ہی یہ یاد ہو جائیں گے یعنی صرف و ناو قرآن و حدیث اصول و فقہ طب فلسفہ اور علوم کی تعلیم جو ہے وہ آپ نے اعلیٰ تعلیم مدرسہ نظامیہ بغداد سے حاصل کی اساتذہ آپ کے جو مشہور اساتذہ ہیں ان کی اگر ہم بات کریں تو ان میں دو اساتذہ کے نام ٹاپ پر موجود ہیں آپ یہی دو اساتذہ اچھی طرح سے اپنے ذہن میں بٹھا لیں جن میں ایک الفرج عبد الرحمن جوزی ہیں اور دوسرے شیخ شہاب الدین سہروردی ہیں تو شیخ شہاب الدین سہروردی اور ابو عب الفرج عبد الرحمن جوزی یہ دو اساتذہ آپ کے انتہائی معروف ہیں جنہیں آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ نے ان سے تعلیم حاصل کی سیر و سیاحت تعلیم جب آپ مدرسہ نظامیہ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کر چکے تو اس کے بعد یہ ہوا کہ شیخ سعدی شیرازی مختلف علاقوں کے سفر پر نکل کھڑے ہوئے سیر و سیاحت کی کہ جن میں شام فلسطین مکہ معظمہ، برسغیر، شمالی افریقہ آزربائی جان چین یمن غزنین یا غزنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ وہ مشہور علاقے ہیں کہ جن کا سفر جو ہے وہ شیخ سادی شیرازی نے کیا اور کہا جاتا ہے کہ اس سیاحت کے دوران آپ نے چودہ مرتبہ حج کا فریدہ جو ہے وہ انجام دیا نیکسٹ ہم چلتے ہیں واپسی اور بقیہ عمر Uh, سیر و سیاحت کے بعد زہر ہے آپ دوبارہ واپس اپنے وطن شیراز لوٹ کر آتے ہیں شیراز میں پیدا ہوئے تھے تو واپس لوٹ کر شیراز آگے گئے جو ہے کب وہ آئے واپس چھ سو پچپن ہجری میں آپ شیراز واپس لوٹے اور اپنی بکیہ عمر جو ہے وہ شیراز سے ڈیڑھ میل کے فاصلے پر ایک جگہ ہے کہ جس کا نام رکنا باد ہے تو رکن آباد کے کنارے یا آباد میں آپ کہہ سکتے ہیں خانقاہ تھی مشہور خانقاہ تو آپ نے اپنی تمام بقیہ عمر جو ہے وہ اسی خانقاہ میں شیراز میں گزار دی تو چھ سو پچپن ہجری میں آپ واپس لوٹے آباد شیراز کے اندر ایک جگہ کا نام ہے اور وہاں پر خانقاہ تھی جہاں پر آپ نے اپنی بقیہ عمر گزاری نیکسٹ چلتے ہم آپ کی تصانیف کی جانب تصانیف کہتے ہیں آ, کتابوں کو جو بندہ خود سے کوئی کتاب لکھتا ہے تو اس کو تصنیف کہا جاتا ہے اور تصنیف کی جمع تصانیف ہوتا ہے تو آپ کی مشہور تصانیف کی اگر ہم بات کریں تو آپ کی مشہور کتابوں میں سے نمبر ایک پہ بوستان ہے یہ آپ نے چھ سو پچپن ہجری میں لکھی اور یہ دین میں رکھیے گا کہ یہ نظم کی یعنی شعر و شاعری کی کتاب ہے یہ بوستان نمبر دو پہ گلستان ہے یہ نصر کی کتاب ہے اور یہ آپ نے چھ سو چھپن ہجری میں لکھی اچھا یہاں ایک بات آپ کو میں سمجھاتا چلوں کہ اکثر اسٹوڈینٹس جو ہوتے ہیں وہ یہ گلستان اور بوستان ان کا نام جب لکھتے ہیں پیپر میں اور آگے یہ کس کس سال میں لکھی گئی تو سال بھول جاتے ہیں مثلا جہاں چھ سو پچپن لکھنا تھا وہاں چھ سو چھپن لکھ دیتے ہیں جہاں چھ سو چھپن لکھنا تھا وہاں چھ سو پچپن لکھ دیتے ہیں اس کو یاد کرنے کا آسان طریقہ کیا ہے کہ آپ ان دونوں کتابوں کے نام کو غور سے اگر دیکھیں تو ایک کا نام بوستان ہے اور دوسری کا نام گلستان ہے بوستان بے سے شروع ہوتا ہے اور گلستان گاف سے شروع ہوتا ہے اور الف بے کی اگر آپ ساری وہ پوری جو حروف تہجی ہے اگر پڑھیں تو اس میں بے پہلے آتا ہے تو لہذا چھ سو پچپن پہلے ہے گاف بعد میں آتا ہے اس لیے چھ سو چھپن آپ چھ سو چھپن ہجری جو ہے یہ گاف کے لیے یعنی بعد والی کتاب کے لیے ہے جس کا ابتدائی لفظ جو ہے وہ الف بے میں بعد میں آتا ہے تو اس طرح سے آپ آسانی سے ان دونوں کا سال جو ہے وہ یاد رکھ سکتے ہیں اور اگر آپ دیکھیں تو 606 سو میں سادی شیرازی پیدا ہوئے تھے یہاں آپ ایک اور بات ایڈ کر سکتے ہیں کہ اگر گلستان 656 چھپن میں لکھی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ نے یہ کتاب لکھی تھی تو اس وقت آپ کی عمر پچاس سال تھی تو آپ نے پچاس سال کی عمر میں یہ کتاب گلستان لکھی جو کہ نصر کی انتہائی مشہور کتاب ہے اور اس کے اندر زیادہ تر آپ کو معلوم ہے کہ سارے کی ساری کتاب حکایتوں پر مشتمل ہے حکایات لکھی گئی ہیں آٹھ چیپٹر ہیں اس کے اور جو بوستان اوپر پہلی کتاب ہے اس میں دس چیپٹر ہیں یہ شعر و شاعری کی وہ کتاب ہے نمبر تین پہ ہے پند نامہ جسے کریمہ سادی بھی کہتے ہیں یہ کریمہ سادی کے نام سے یہ کتاب مشہور ہے اور اصل نام اس کا پند نامہ ہے آپ یہ اپنے الفاظ میں اگر چاہیں تو دو تین چار جملے وہاں بڑھا سکتے ہیں لکھ سکتے ہیں جو میں زبانی آپ کو بتا رہا ہوں نمبر چار پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو بقیہ ان کی شاعری ہے جس میں آپ کہہ لیں کسیدے تھے ترجیہ بند ہے یا مسمت ہے فلاں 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 جو بھی آپ کہہ لیں تو وہ ساری جو بقیہ شاعری ہے غزل ہے قصیدہ جو بھی ہے ان سب کو ایک کتاب کے اندر جمع کیا گیا ہے اور اس کتاب کو کلی کلیات سادی کہتے ہیں تو اس کے علاوہ آپ کی بقیہ شائری ہے جسے کلیات سادی میں جمع کیا گیا ہے نیکسٹ ہم چلتے ہیں مقام و منزلت کی طرف تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ شیخ سادی جو ہے وہ ایران کے مشہور و معروف شاعر اور نثر نگار ہیں تو شاعر اور نثر نگار کا لفظ آپ نے ذہن میں بٹھا لینا ہے وہ لازوال شہرت کے مالک ہیں تقریباً آٹھ سو سال گزر جانے کے باوجود ان کا کلام آج بھی تر و تازہ ہے ان کی کتابوں کے اکثر زبانوں میں ترجمے ہو چکے ہیں مختلف ممالک میں ان کا کلام تدریسی نصاب کا حصہ ہے تدریسی نصاب کہتے ہیں جو آپ کہہ لیں کہ مختلف لیول پر ہم کلاسز کے اندر جو کورس پڑھتے ہیں اس کورس کو نصاب کہتے ہیں اور تدریس یعنی پڑھایا جانے والا کورس یعنی تدریسی نصاب مراد پڑھایا جانے والا کورس تو یہ آپ یہاں پر الفاظ اچھی طرح سے ذہن میں بٹھا سکتے ہیں کہ شاعر اور نثر نگار تھے اور لازوال شہرت کے حامل تھے آٹھ سو سال یعنی آپ پہلے گزرے ہیں اور اتنا ٹائم گزر جانے کے باوجود آج بھی ان کی ان کا جو کلام ہے چاہے وہ نثر میں ہو یا نظم میں ہو اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے اور دنیا کی اکثر زبانوں میں اس کے ترجمے کیے جا چکے ہیں اور یہ آپ کہہ لیں کہ تعلیمی جو نصاب ہے تعلیمی جو سلیبس ہے اس کا باقاعدہ آج بھی ان کی آپ کہہ سکتے ہیں کہ چاہے وہ شاعری کی بات کریں یا حکایات کی بات کریں وہ تعلیمی نصاب کا حصہ ہے تو یہاں شاعر نثر نگار آٹھ سو سال ترجمے تدریسی نصاب یہ وہ الفاظ ہیں جو آپ نے اچھی طرح سے ذہن میں بٹھا لینے ہیں نمونہ کلام شیخ سعدی کا اگر ہم کلام پڑھیں خاص طور پہ جو حکایات پڑھتے ہیں تو ان کے حکایات کے اندر اکثر جو ان کے جملے ہیں آج وہ اتنے معروف ہو چکے ہیں کہ وہ اقوال زرعی یعنی ضرب المسل کی حیثیت اختیار کر گئے ہیں اور وہ اقوال زرعی جو ہیں وہ شیخ سعدی کے وہ ان کی وجہ شہرت ہیں آ, زیادہ معروف ہیں اور ان اقوال ذریع میں اگر ہم سب سے معروف دیکھیں تو وہ یہ بنی آدم کے نام سے آ, تین لائنیں ہیں تین شیر ہیں جو زیادہ معروف ہیں اور یہ بنی آدم آ, ان کی کتاب گلستان کا حصہ ہیں اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ آج جو آ, جدید دنیا کے اندر پوری دنیا کا سب سے بڑا جو ادارہ ہے جسے ہم اقوام متحدہ کہتے ہیں اقوام متحدہ شخصادی کے انہی اشعار کی وجہ سے وجود میں آیا اور وہاں اقوام متحدہ میں جہاں لوگ کھڑے ہو کے تقریر کرتے ہیں اگر آپ سرچ کریں گے اور وہاں کی تصاویر نکالیں گے تو آپ کو یہ شعر وہاں پہ پیچھے فارسی میں ہی لکھا ہوا نظر آئے گا کہ بنی آدم آزا یک دیگر کہ جو نسل آدم ہے یہ ایک دوسرے کے جسم کے حصوں کی ماند ہیں کہ در آف یک گوہرن کیونکہ یہ پیدائش میں ایک ہی جوہر سے ہیں مراد یہ کہ یہ سارے کے سارے حضرت آدم اور حویٰ علیہ السلام کی اولاد ہیں جو اس بھی بے درد آورد روزگار کہ جب جسم کے کسی ایک حصے کو زمانے سے تکلیف پہنچتی ہے درد پہنچتا ہے تو نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ دیگر از نمانت قرار تو باقی جو جسم کے حصے ہوتے ہیں ان کے لیے بھی قرار اور سکون اور اطمینان باقی نہیں رہتا آپ دیکھیں چوٹ پاؤں میں لگتی ہے درد دماغ میں فیل ہوتا ہے اگر تکلیف آنکھ کو ہے تو پورا جسم محسوس کر رہا ہوتا ہے اگر خدا نہ نخواستہ کوئی ایک انگلی کٹ گئی ہے تو پورا جسم جو ہے وہ آپ کہہ لیں اس کا جو سکون ہوتا ہے چین ہوتا ہے وہ تباہ ہو جاتا ہے تو کیا ایسے ہی ہم انسانوں کو بھی ہونا چاہیے کہ اگر خدا نہ خواستہ آج کی اگر ہم بات کریں تو فلسطین میں جو ہزاروں کی تعداد میں بے گناہ مارے گئے آج ہمیں ان سب کا دکھ اور تکلیف جو ہے وہ محسوس ہونا چاہیے دل کے اندر سے تو خز محنت دیگران بھی غمی تو جو دوسروں کی تکلیف سے بے غم ہے دوسروں کی تکلیف تو جو محسوس نہیں کرتا نہ شاید کے نامت نہند نا آدمی تو کہتے ہیں کہ زیب نہیں دیتا پھر کہ تمہیں آدمی کہا جائے تمہیں انسان کہا جائے تمہیں انسان کہنا ہی زیب نہیں دیتا یعنی پھر تمہیں انسان کہنا ہی نہیں چاہیے تو کوشش کیجئے گا اگر یہ شعر بھی آپ اچھی طرح سے یاد کر لیں کہ بنی آدم آزا کہ در آفرینش گو ہر جو ازوی بے درد آورد روزگار دیگر ازوہارا نہ مانت کرار تھ محنت ہم چلتے ہیں آپ کی وفات کی جانب آپ نے چھ سو اکانوے ہجری یہ ہجری ہے دو آنکھوں والی یہ ذہن میں رکھیے گا یہاں پر آپ نے حمزہ نہیں ڈالنا حمزہ سے مراد عیسوی سال ہوتا ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت سے شروع ہوا اور ہجری وہ سال ہے کہ جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مکہ سے مدینہ کی جانب ہجرت کی تو وہاں سے جو سال شروع ہوا اس کو ہم ہجری یا اسلامی سال جو ہے وہ کہتے ہیں تو آپ نے چھ سو اکانوے ہجری میں وہیں شیراز میں وفات پائی شیراز میں کہا کہ شیراز میں جو اس وقت کا شیراز شہر تھا اس سے تقریباً ڈیڑھ میل کے فاصلے پر یہ علاقہ تھا جس کا نام تھا رکناباد تو یہاں رکن آباد جو ہے آپ کہہ لیں کہ رکناباد کے کنارے ایک خانقاہ تھی جہاں مقیم ہوئے تھے سیر و سیات سے واپسی پر اور آپ نے اپنی بقیہ زندگی ساری اسی خانقاہ میں گزاری تھی اور آج یہ خانقاہ اور یہ علاقہ رکن باد شہر شہر جو موجودہ شہر شیراز ہے ایران کا اسی کا حصہ ہے اس کے اندر موجود ہے اب ڈیڑھ میل کے فاصلے پر نہیں ہے تو یہاں اسی مقام پر آپ نے وفات پائی اور کب وفات پائی چھ سو اکانوے کے اندر شیراز میں شیراز ایران کا شہر ہے مزار آپ کا مزار جو ہے وہ شیراز میں اسی خانقاہ میں ہے یعنی جہاں آپ نے زندگی کے بقیہ ایام گزارے تھے وہیں پر آپ کو دفن کیا گیا اور وہیں پر آپ نے اسی خانقاہ میں آپ نے وفات پائی تھی اور اس جگہ کو آج جو ہے ہم شیخ سادی شیرازی کے نام سے منسوب یعنی انہی کی نسبت سے سادیہ کے نام سے جانتے ہیں کہ اب یہ جگہ سادیہ کے نام سے معروف ہے جیسے جس علاقے میں شیراز کے جس علاقے میں حافظ شیرازی کا مزار ہے اس کو حافظیہ کہتے ہیں اور جہاں سادی کا مزار ہے اس کو سادیہ کہتے ہیں تو اب یہ جگہ سادیہ کے نام سے معروف ہے اور اس وقت زیارت گاہ خاص و عام ہے یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ خاص لوگ بھی عام لوگ بھی وہاں پر زیارت کے لیے فاتح خانی کے لیے دعا کے لیے شیخ سادی کے مزار پر مرکت پر حاضر ہوتے ہیں اور اگر ہم اس کے اس کی تصویر کی بات کریں تو یہ آپ کے سامنے شیخ سعدی شیرازی کے مزار کی تصویر ہے اس کا بیرونی حصہ ہے دوسرے اینگل سے اگر ہم دیکھیں تو آپ اس طرح سے دیکھ سکتے ہیں ایسا ان کا مزار دکھائی دیتا ہے اور اندر جب ہم داخل ہوتے ہیں تو یہ شیخ سعدی شیرازی کی آ, آپ کہہ لیں کہ قبر مبارک ہے آ, ان کی قبر ہے جہاں پر لوگ اکٹھے ہوتے ہیں فاتح خانی کرتے ہیں اور یہ سامنے دیوار پہ ان کے اشعار بھی لکھے ہوئے ہیں تو یہ شخصادی شرازی کا مزار ہے کہ جہاں پہ میں نے ذکر کیا کہ تھوڑا ٹائم پہلے میں وہاں پر گیا ہوا بھی تھا خصوصیات کلام اچھا ان کے کلام کی خصوصیات کیا ہیں کلام سے مراد چاہے وہ آپ نے نثر میں لکھا یا شاعری میں لکھا تو ان کے کلام کی خصوصیات کیا ہیں اچھا خصوصیات کو آپ نے صرف اسی صفحے کی حد تک یاد کر لیں یہی الفاظ آپ ذہن میں بٹھا لیں تو کافی ہیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ شیخ سعدی کے کلام کی خصوصیات مدرجہ ذیل ہیں کہ جن میں امام غزل کہ غزل کے اندر اتنا بڑا مقام شیخ سادی شرازی کو حاصل ہے حاصل تھا کہ آج انہیں امام غزل کے نام سے جانا جاتا ہے دوسری بات مذہب ہے یعنی آپ کی شاعری کے اندر جو ہے وہ دین کی باتیں موجود ہیں عرفان و تصوف کی باتیں موجود ہیں جہان بینی چہان بینی سے مراد دنیا کا ایک اچھا اور کمپلیٹ اور بہترین تصور جو ہے وہ آپ نے اپنی شاعری میں دیا ہے مصلحت اندیشی کہ آپ مصلحت کو مد نظر رکھتے ہوئے بات کرتے ہیں ذاتی جذبات کا عقص موجود ہے جدت ادا یعنی ادائیگی جو ہے اس میں ایک آپ کہہ لیں کہ ایک نیا پن موجود ہے اور سیریسنیس جسے آپ کہتے ہیں وہ بھی موجود ہے سادہ اور روان کہ جو آپ کی نثر ہے آ, اس کو ہم دیکھیں یا شاعری کو دیکھیں تو اس کی عبارت انتہائی سادہ ہے روان ہے عام بندے کو بآسانی وہ باتیں سمجھ آ سکتی ہیں آ, آ جاتی ہیں سوز و گداس یعنی ایک درد موجود ہے آپ کے کلام کے اندر اخلاقیات آپ نے دوسروں کو اخلاق کا درس دیا ہے اخلاقیات جو ہے وہ آپ نے لوگوں کو سمجھائی ہیں تغزل اور غزل مسلسل آ, یہ سمپل اگر آپ الفاظ کی حد تک کہ رہیں وضاحت میں نہ بھی جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے قصیدہ مرثیہ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ساری جو ایک الفاظ میں نے یہاں پہ بیان کیے کہ یہ آپ کے کلام کی خصوصیات ہیں نمایاں خصوصیات ہیں یہ آپ صرف اتنے الفاظ ہی اگر یہ لکھ دیتے ہیں تو تب بھی کافی ہیں میرے خیال سے کوئی زیادہ ڈیٹیل اور وضاحت کی ضرورت نہیں ہے تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو سننے کے بعد آپ کو یہ شیخ شکسادی کے حالات زندگی والا نوٹ جو ہے وہ بآسانی بخوبی یاد ہو جائے گا ویڈیو کو لازمی لائک کریں کسی نہ کسی ایک دوست کو لازمی شیئر کریں اور دعا میں یاد رکھیے گا اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں اللہ حافظ